वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अस्सलामु अलैकुम। अल्हम्दु लिअहलिहि वस्सलातु लिअहलिहा अम्मा बाद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका वसल्लि अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। आज रमज़ान 13, 14 और 15, 13, 14 और 15 ये रमज़ान का शुरू है। सारा साल इस्लामी महीने की जब भी 13, 14 और 15 होती है तो इसको अय्याम 20 कहा जाता है और इसमें रोजे रखना सुन्नत है। कोई रख ले सवाब है, ना रखे अजाब नहीं, गुनाह नहीं। पूरी दुनिया की साइंस ने सोचा, अंग्रेज ने सोचा, आखिर ये रोजे क्यों रखवाए जाते हैं। आप ये ना सोचें कि कमली वाले की हर अदा को अंग्रेज ने छोड़ दिया है, कभी नहीं छोड़ा। मेरे आका की हर अदा, मेरे आका की हर सुन्नत, मेरे आका का हर फरमान, मेरे हुजूर की जिंदगी का हर शोबा अंग्रेज ने अपनी जिंदगी में शामिल किया है। उसने उस पे तहकीक की है, उस पे सर जोड़ के बैठे हैं और उस पे जिंदगियां गर्क की हैं और जिंदगियां गर्क करके फिर निचोड़ निकाले। चांद चौबन पे आता है 13 को, 14 को, 15, ये 13, 14, 15 चौबन होता है और 15 के बाद फिर ढलना शुरू हो जाता है। पूरी दुनिया की साइंस कहती है, पूरी दुनिया का तहकीक निगार कहता है कि पूरी दुनिया में कत्ल गारत इन्हीं दिनों में, इन्हीं रातों में होते हैं, इन्हीं दिनों में होते हैं। सबसे ज्यादा कत्ल, सबसे ज्यादा डकैतियां, सबसे ज्यादा जराइम, सबसे ज्यादा लूटमार, सबसे ज्यादा कातलाना हमले, सबसे ज्यादा लड़ाई झगड़ा, सबसे ज्यादा इन्हीं दिनों में होता है। क्यों? चांद पूरे निजाम को अपने पास खींचता है और बड़े बड़े जहाज इन्हीं दिनों में एहतियात से चलते हैं। सूरज चांद खींचता है और समंदर अपनी मौजों में होता है। इतनी ज्यादा मौजें और इतनी ज्यादा कि समंदर में ताकतवर मौजें होती हैं कि बड़े बड़े जहाज, बड़े बड़े पहाड़ भी वहां नहीं ठहर सकते। बड़े बड़े जहाज और बड़े बड़े पहाड़ नहीं ठहर सकते, इतनी ज्यादा मौजें होती हैं। जवार बाटा कहते हैं इसे, मद्दो जजर कहते हैं इसे। आखिर वजह क्या है? कुदरत का एक निजाम है और इन्हीं दिनों में तावीज बड़ी ताकतवर असर रखते हैं। इन्हीं दिनों में बाज नक्शों की चाल चलती है और इन्हीं दिनों में बाज जादू ताकतवर टूटते हैं या फिर ताकतवर होते हैं। इन्हीं दिनों में, इन्हीं दिनों में बच्चे पैदा होने वालों के मिजाज और होते हैं। इन्हीं दिनों वालों में बच्चियां पैदा होने वालों की तबीयतें और होती हैं। दिनों का जिंदगी पे असर, लफ्जों का जिंदगी पे असर, वक्तों का जिंदगी पे असर। क्या ख्याल है? सुबह की ठंडक पर असर नहीं होता, दोपहर की गर्मी का असर नहीं होता, शाम की हब्स का असर नहीं होता। हमारी जिंदगी पे ये चीजें असर अंदाज होती हैं। हम चाहे महसूस करें या ना करें, हमें इसका एहसास हो या ना हो,
ہماری زندگی میں یہ چیزیں اثر انداز ہوتی ہیں، اور اتنا زیادہ اثر انداز ہوتی ہیں، اتنا زیادہ کہ آپ سوچ نہیں سکتے کہ افریقہ کے بعض ملکوں میں یہی دن ہوتے ہیں، یہی 3 دن، یہی 3 راتیں کہ ان کو جرائم کی تربیت دی جاتی ہے اور جرائم کرائے جاتے ہیں، کیونکہ خون پورے جوش میں ہوتا ہے۔ اور قدرت کا نظام دیکھیں، ان 3 دنوں کے اندر سنت ہے بعض رگوں سے خون نکلوانا، جس کو کیا کہتے ہیں؟ حجامہ، کپنگ۔ ہاں، اور ان 3 دنوں میں روزہ ہے، کیونکہ روزہ تو سارا ہے ہی صبر، روزہ تو ہے ہی ساری برداشت، اور روزہ تو ہے ہی سارا رک جانا، ہٹ جانا، سہ جانا، سہم جانا۔ روزہ تو سارا ہی اسی چیز کا نام ہے۔ یہ 3 راتیں بڑی طاقتور ہیں عملیات کی دنیا میں، وظائف کی دنیا میں، عروج کی دنیا میں، کیونکہ عروج ماہ کہتے ہیں، اور عروج ماہ کو پورن ماشی کہتے ہیں، اس کو عروج ماہ کہتے ہیں کہ پورے جوبن پہ ہوتا ہے چاند۔ صرف چاند کو جوبن نہ دیکھیں، ساری کائنات کا نظام چاند کے ساتھ چل رہا ہے، ساری کائنات کا نظام سورج کے ساتھ چل رہا ہے۔ یہ شمسی قمری نظام ایسے نہیں ہیں۔ آج رات بہت اہم رات ہے، کل رات بہت اہم رات ہے، پرسوں رات بہت اہم رات ہے۔ ان راتوں میں ایک عمل بتایا کرتا ہوں، ننگا سر ننگے آسمان، ننگے سر ننگا آسمان۔ خواتین کے لیے نہ ننگا سر ہو نہ ننگا آسمان ہو، اور خواتین کے لیے اگر ننگا آسمان ہو تو کوئی حرج نہیں، لیکن ننگا سر نہ ہو۔ مرد کے لیے ننگے سر اور ننگے آسمان، باوضو ہو کر ہلکا پھلکا چلتے ہوئے سورت فاتحہ پڑھنی۔ وضو نیا کر سکتے ہیں، وضو ٹوٹے وضو نیا کر سکتے ہیں، کچھ کھانا پینا کر سکتے ہیں، تھک گئے بیٹھ سکتے ہیں، کچھ کیلولا کرنا ہے کر سکتے ہیں۔ یہ رات بہت زبردست ہے، اور سورت فاتحہ جو سارے قرآن میں ہے وہ سورت فاتحہ میں۔ میں نے زندگی میں لوگوں کو تمنگر ہوتے دیکھا، میں نے زندگی میں لوگوں کو خوشحال ہوتے دیکھا انہی 3 راتوں میں۔ میں نے زندگی کو لوگوں کو بے اولادوں کو صاحب اولاد ہوتے دیکھا، میں نے لوگوں کی نسلوں کو ولایت کے تاج پہنتے دیکھا، جن کے ماں باپ شاکی تھے اور شکایت کرتے تھے کہ ہماری اولاد اور ہماری نسلیں جو ہیں وہ باغی ہیں، خود ہم سے باغی ہیں، اور دین سے باغی اور کلمے سے باغی ہیں۔ میں نے ان کی زندگی میں حیرت انگیز تبدیلیاں دیکھی، بہت زیادہ تبدیلیاں دیکھی، بہت زیادہ۔ یہ ایک ایسا عمل ہے کہ جب بندہ سورت فاتحہ پڑھتا ہے نا، فرمایا جب سورت فاتحہ نازل ہوئی تھی تو آسمان کا ایک ایسا دروازہ کھلا تھا جو قیامت تک پھر نہیں کھلے گا، اور وہ صرف سورت فاتحہ کے لیے کھلا تھا۔ کتنی عجیب بات ہے، آسمان کا ایک دروازہ کھولا، میری طرف توجہ ہے، جو صرف سورت فاتحہ کے لیے کھلا، اور اس کے بعد قیامت تک کبھی نہیں کھلے گا۔ اور فرمایا جب سورت فاتحہ نازل ہوئی، سورت فاتحہ کی وحی آئی، تو شیطان نے اپنے سر پہ راکھ اور مٹی ڈالی، اپنے بالوں کو نوچا، چیخیں ماری، شور کیا، یہ کیا چیز اتر آئی ہے؟ اس میں گناہوں سے شفا ہے، اس میں کینسر بیماری سے شفا ہے، اس سے روگوں سے شفا ہے، اس سے قرضے کی بیماری سے شفا ہے، اس سے مرض کی مرض تکلیفوں مشکلات سے شفا ہے،
اس میں جادو جنات کا علاج ہے، اس میں بندشوں کا علاج ہے، اس میں ناکامیوں کا علاج ہے، اس میں نسلوں کا علاج ہے، اس میں نسلوں کی دولت کا علاج ہے، اس میں نسلوں کی بخت کا، محبت کا، مروت کا علاج ہے، اس میں نسلوں کے نصیب کا علاج ہے۔ میں کہ شیطان نے اپنے سر پہ راکھ ڈالی، بال نوچے، شور کیا کہ یہ کیا چیز اتر آئی، اور ایسی چیز سورت فاتحہ، سورت فاتحہ، سورت فاتحہ۔ ان 3 دنوں میں اگر آپ پڑھ لیں، اور 3 دنوں میں نہیں، صرف رات کے تھوڑے سے حصے میں، اور رات کے حصے میں کتنا وقت بنتا ہے بتائیں جی؟ 3-4 گھنٹے سارے بنتے ہیں، پھر سحری کا وقت، اور پھر چند گھنٹے ہیں، اور چند گھنٹوں میں سورت فاتحہ پڑھیں، گڑ گڑا کے پڑھیں، دھیان لگا کے پڑھیں، توجہ بنا کے پڑھیں، چل نہیں سکتے بیٹھ کے پڑھیں، لیکن اصل عمل ہے چلتے ہوئے، ہلکا پھلکا چلتے ہوئے۔ میں رات 2003 کی رات تھی، 2003، اور سخت سردی تھی، اور سخت رمضان تھا، اور سردی کا بہت رمضان تھا، سردی کا۔ تو میں نے سردی کے رمضان میں یہ عمل کیا تھا، کئی بار کیا، اللہ نے توفیق دی۔ تو میں 2003 کی رات کا آپ کو ایک واقعہ سناؤں۔ 2003 کا رمضان، اور میں نے یہ کھلے آسمان کے نیچے اس عمل کو کیا، سخت سردی تھی۔ میں نے ایسے محسوس کیا، ایک میرا احساس ہے، کشف نہیں ہے، نہ مجھے ہوتا ہے، میں نے ایسے محسوس کیا جیسے اللہ کی رحمت ایسے اتر رہی ہے، ایسے اتر رہی ہے، جیسے کہ مجھے ایک منظر ایسے محسوس ہوا جیسے وہ پنگوڑے ہوتے ہیں نا، جوں جوں گھوم رہے ہوتے ہیں، ایک پنگوڑا جا رہا ہوتا ہے، وہ جو گھومنے والے ہوتے ہیں، بچوں کے کھلونوں والے جس میں بچے بیٹھتے ہیں، ایسی کو رحمت ایسے اتر رہی ہے، ایسی گول آ رہی ہے نیچے، پھر اوپر جا رہی ہے، پھر نیچے آ رہی ہے، اوپر جا رہی ہے، اور رنگ اس کا ایسے ہے جیسے دودھیا رنگ ہے، دودھیا رنگ ہے۔ اور محسوس ایسے ہو رہا تھا کہ دل پہ کچھ چیز پڑ رہی ہے، اور دل پہ کچھ چیز پڑ رہی ہے، اور بھی انوکھے احساسات، کیا بتاؤں، ہمارے برتن ہی چھوٹے ہیں۔ یہ عمل بہت طاقتور عمل ہے، یعنی 2003 کو کتنے سال ہو گئے؟ 21 سال۔ 21 سال پہلے کی یہ کیفیت بتا رہا ہوں، اللہ نے کئی بار توفیق دی، موقع ہے، اللہ سے منوا لو، رزق، صحت، عزت، برکت، شان و شوکت، تونگری، خوشیاں، خوشحالیاں، نعمتیں، عزتیں، راحتیں، برکتیں، یہ اللہ سے منوا لو، یہ اللہ سے منوا لو۔ گھر سے فارغ ہو تو ویسے آئے ہیں، گھر سے فارغ ہو کے تو ویسے آئے ہیں۔ میں سفر کر رہا تھا تو ایک بندہ بار بار کھڑکی اٹھاتا، ٹھنڈی ہوا آتی، ٹرین کا سفر تھا، اکانومی کا سفر تھا، میں کھڑکی بند کر دیتا، موقع پا کے وہ پھر اٹھاتا، مجھ سے کہنے لگا دیکھو بات سنو، گھر سے تو فارغ ویسے آیا ہوں، میں پنجاب تو دیکھوں، کراچی کا تھا، میں پنجاب تو دیکھوں کیسا ہے پنجاب، تم کھڑکی بند کر دیتے ہو۔ میں نے کہا بھائی ٹھنڈی ہوا آ رہی ہے، کہہ رہے چھوڑ ٹھنڈی ہوا کو، مجھے بھلی لگے،
मुझे पंजाब देखने दे। मैं कहा तो पंजाब देख ले। अच्छा, मैंने कैसे करो, आप पंजाब देखना तो इस सीट की तरफ आके बैठो, यहां हवा लगती है, मैं बर्दाश्त नहीं करता इधर। कह हाँ ठीक है। लेकिन वो थोड़ी देर के बाद पंजाब जरा पंजाब ठंडा लगना शुरू हो गया। पर उसने खिड़की ने थोड़ी सी की, मैं समझ गया कि पंजाब सिमट रहा है। मैं समझ गया पंजाब जो है वो जरा सिमट रहा है। और उसके बाद फिर कम कर दिया। फिर क्या किया, शीशा बंद करके ऐसे करके दोनों हाथ शीशे के ऐसे देख के कहने लगा। मैंने कहा क्या हुआ? कह रहे बस उधर ठंड सी लग रही है। आ तो वैसे ही गए हैं, अल्लाह ने मौका दे दिया, अल्लाह ने कबूल कर लिया, अल्लाह ने सआदत दे दी, उसकी शानी करीमी ने करम कर दिया। आ तो वैसे ही गए हैं, इस मयस्सर को क्यों ना मयस्सर बनाए। रात के चंद लम्हे सूरत फातिहा में गुजार दें। सूरत फातिहा। बाबा जी थे सूफी अब्दुल्ला साहब रहमतुल्लाह अलैह, 1974 में उनका विसाल है। तो उनके पास आए, कहने लगे हजरत हमारी भी तनख्वाही नहीं है, तालिब इल्मों का भी लंगर नहीं है, खाना नहीं है, तो सारा मतबख किचन बंद पड़ा है, कई दिन के फाके हैं और हमारी कई माह की तनख्वाहें हैं, हमें फिर इजाजत दें। और तालिब इल्म बेचारे कहां जाएं, कुछ भी नहीं है, सवाल करने की और चंदे की आप इजाजत नहीं देते, तो हमें फिर इजाजत दें वापसी के। तो हजरत ने फरमाया अच्छा ऐसा करो, मुझे जो है ना सिर्फ 3 दिन दे दो, सिर्फ 3 दिन। अगर तो 3 दिन में इंतजाम ना हो सके फिर आपको इजाजत है, जितना और सब्र कर लिया 3 दिन मुझे दे दो। ठीक है, 3 दिन आपको दे देते हैं। अब बाबा जी ने क्या किया, बाबा जी 3 दिन बैठ गए और पढ़ने लगे सूरत फातिहा। और क्या पढ़ा और क्या गिड़गिड़ाए और क्या भिखारी बने और क्या मोहताज बने। हम तो दुआएं पढ़ते हैं, मांगते कहां। उन्होंने तो दुआएं मांगी और भिखारी और मोहताज और साइल और मंगता बन के। बस दूसरे दिन ही, अभी तीसरा दिन शुरू नहीं हुआ, दूसरे दिन ही आवाज आई कि तुम्हारे नीचे एक देग है तांबे की बड़ी सारी, उसमें सोना है, तुमने हमारे नाम से हमें इतना राजी किया है कि तेरी नस्लों में आज के बाद कभी कमी नहीं हो, तेरी नस्लों में कमी नहीं हो। हमारे एक बुजुर्ग थे अब्दुल वहीद साहब, उन्होंने मुझे सुनाया कि मैंने उनसे खुद सुनी बात ही, और कहा कि बस उसके बाद रो के दुआ मांग के कहने लगे बुलाओ कुदाल ले आओ, यहां खोदो। वो कहने लगे बाबा जी को खजाना नजर आ गया, लगता है वजीफा किया है कि वजीफा उल्टा पड़ गया। खोदो, यहां खोदा, नीचे देग निकल आई। और एक अमीन को बुलाया, अमानतदार शख्स को बुलाया, कहा इसको अपने पास रख, ख्याल करना सोने की देग है लेकिन हुक्म म्याना रवि का है, हुक्म एहतियात का है। देग सोने की है ना, हुक्म तो म्याना रवि का है, हुक्म तो एहतियात का है। ख्याल करना, एहतियात से इस्तेमाल करना। और फिर फरमाया फिर कभी फाके नहीं आए, फिर कभी फाके नहीं। तो किसी ने उनसे पूछा हजरत क्या वजीफा किया, तुम हमें भी बता दें, क्या वजीफा किया था हमें भी बता दें। पर मैंने सूरत फातिहा पढ़ी थी।
اور پھر فرمایا دیکھو سورت فاتحہ پڑھنا، پر پڑھنا میری طرح، اپنی طرح نہ پڑھنا۔ اگر اپنی طرح پڑھا اور خزانہ نہ نکلا، اللہ سے بدگمان ہو جاؤ گے، سورت فاتحہ سے بدگمان ہو جاؤ گے، اور کہیں تمہارا ایمان جانے کا خطرہ نہ ہو۔ اور پوچھا حضرت کیسے؟ فرمایا ایسے پڑھنا جیسے پہاڑ پہ کھڑے ہو اور اس کی چوٹی ہے، اور دشمن نے کہا ہے کہ میں 1 2 3 کہنے کے بعد تجھے دھکا دوں گا، اور دھکے سے مراد یہ ہے کہ جب میں پہاڑ کے نیچے پہنچوں گا تو میرے کئی ٹکڑے ہو چکے ہوں گے۔ اس وقت مجھے کسی کو اگر مجھے کوئی کہے کہ سورت فاتحہ پڑھ ایک بار، تیرے اس کا دھکے سے بھی کچھ نہیں ہوگا اور سورت فاتحہ تیری حفاظت کرے گی، بول اس وقت تو کس یقین سے سورت فاتحہ پڑھے گا؟ پہاڑ کی چوٹی، پھر سنیں، دشمن پیچھے ہے اور دشمن نے تجھے پہاڑ کی چوٹی سے دھکا دینا ہے، اور تو نے لڑکتے لڑکتے نیچے جب آنا ہے تو تیرے ٹکڑے ٹکڑے ہو جانے ہیں۔ وہ آنکھوں کے سامنے موت کا عبرتناک منظر سامنے ہے۔ اور کسی نے کہہ دیا تھا کہ اگر تجھے کوئی مصیبت، پریشانی، تکلیف، دکھ ہو اور وہاں کوئی چیز ناممکن نہ ہو، ممکن ہو، کوئی بھی چیز ہو، اور تو ہر چیز کو ناممکن سمجھے، وہاں ایک بار سورت فاتحہ پڑھنا، تو وہاں وہ بندہ کس انداز میں ایک بار سورت فاتحہ پڑھے گا؟ بولیں، اس کا یقین کیسا ہوگا؟ اس کا اعتماد کیسا ہوگا؟ اس کا درد کیسا ہوگا؟ اس کے اندر کی کیفیت کیسی ہوگی؟ اس کا اندر کا گمان کیسا ہوگا؟ اس کا والہانہ پن کیسا ہوگا؟ کیا اس کی ادھر ادھر توجہ ہوگی؟ کوئی ادھر ادھر دھیان ہوگا؟ کوئی ادھر ادھر اس کچھ بھی نہیں ہوگا، بس اس کے اندر ایک عزم ہوگا، ایک ارادہ ہوگا، ایک یقین ہوگا اور ایک کامل اعتماد ہوگا۔ اس کے اندر ایک کامل یقین، ایک کامل اعتماد، ایک کامل اعتقاد، بس ایک چیز ہوگی، اور وہ یہ ہوگی کہ بس یہ ایک بار سورت فاتحہ پڑھوں گا۔ اور وہ کس کیفیت سے پڑھے گا؟ فرمایا اس کیفیت سے پڑھنا، اللہ زمین کے خزانے اوپر لائے گا اور تمہیں آنکھوں سے دکھائے گا کہ یہ زمین کے خزانے ہیں اور میں دیتا ہوں جس طرح میں نے لیے ہیں۔ میں تو چاہوں گا کہ ان 3 راتوں میں اللہ سے رزق منوا لیں، رزق روحانی، رزق جسمانی، وسیع رزق روحانی منوا لیں۔ رزق روحانی کیا ہے؟ سجدے، تلاوتیں، عبادتیں، اللہ سے تعلق، محبت، پیار، درود، صدقات، خیرات، روزے، تہجد، اشراق، چاشت، خدمت خلق، انسانیت کا درد، محبت، رواداری، درگزر، سب مذاہب، سب فرقوں، سب انسانوں سے محبت، یہ چیز رزق روحانی ہے۔ اور رزق جسمانی منوا لیں، اس میں دولت ہے، رزق ہے، صحت ہے، عزت ہے، اس میں مال ہے، چیزیں ہیں، سواریاں ہیں، گھر ہے، نعمتیں ہیں، یہ ساری چیزیں اللہ سے منوا لیں۔ اللہ دیتا ہے، اللہ نہیں دے گا تو اور کون دے گا؟ اللہ ہی دیتا ہے، اللہ ہی دیتا ہے۔ اللہ سے رزق روحانی بھی منوائیں اور رزق جسمانی بھی منوائیں۔ ہر دفعہ اب اللہ کر 3 دفعہ درود شریف پڑھ لیں، عمل سے پہلے بعد میں، ہر دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور ہر دفعہ آمین۔ میں نے تو یہ عمل کیا ہے اور میری زندگی گزر گئی اس عمل کو بتاتے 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 بتاتے، میری تو زندگی گزر گئی۔ میں نے تو اس عمل کی بڑی تاثیر دیکھی ہے، بہت طاقت دیکھی ہے، بہت کمال دیکھی ہے۔ صرف مہینے کے 3 دن، اس مہینے سے شروع کر دیں، نیت کریں کہ پورا سال شروع کریں گے، اور پھر آئندہ سال پھر انشاءاللہ تسبیح خانے میں آ کے یہ نیت منت مان لیں۔ میں نے بڑے تجربے کیے ہیں، کئی لوگوں کو یہ منت منوائی ہے،
नामुमकिन हुआ, वो कहते हैं आइंदा साल नहीं आ सकूंगा, अल्लाह ने आइंदा साल के लिए पूरा रमजान तस्बीह खाने के लिए कबूल करा लिया। किराए से तस्बीह खाने में कोई नहीं आता, पैसों से कोई नहीं आता, फुर्सत से कोई नहीं आता, माल से कोई नहीं आता, सेहत से कोई नहीं आता, तौफीक इलाही से आता है, उस करीम के बुलावे पे आता है, उसकी तौफीक पे आता है। जो इज्जत लेके आता है कि मेरी यहां इज्जत होनी चाहिए, वकार होना चाहिए, मुझे यहां मरहबा होना चाहिए, नहीं। जो फकीर बन के आता है, जो फकीर बन के आता है, रब उसको नवाजता है, रब उसको अता करता है, रब उसकी झोलियां भरता है, रब उसको इज्जत, दौलत, रिज्क और सेहत और बख्त देता है। जो फकीर बन के आता है, अपनी हैसियत को मिटा के आता है, अपने आप को बेहैसियत करके आता है, उसको अता होती है। जो अपनी हैसियत को बाकी रखता है, वो क्या झोलियां भरेगा? वो तो सारा दिन यही सोचेगा कि फला मौके पे मेरी बेकरामी हुई थी, फला मौके में मेरी इज्जत नहीं की गई थी, फला मौके के ऊपर मुझे वकार नहीं दिया था। वो तो सारा दिन इसी बेचारे इसी मर्ज में मुब्तला रहेगा, वो क्या हासिल करेगा? ये सूरत फातिहा जिसमें शिफा भी है, जिसमें अता भी है, जिसमें सेहत भी है, जिसमें तंदुरुस्ती भी है, जिसमें खैर भी है, जिसमें बरकत भी है। आखिर कोई इतनी खास चीज तो थी। अल्लाह पाक ने अर्श के दरवाजे से, जिस दरवाजे से सूरत फातिहा, उसके बाद अल्लाह ने कहा क़यामत तक वो दरवाजा फिर नहीं खुलेगा, बस वो खुला ही सूरत फातिहा के लिए था, वो खुला ही सूरत फातिहा के लिए था। एक साहब कहने लगे कि जिन ने मुझे अपना वाकया सुनाया। उसने कहा मैं पहाड़ों के वीरान पहाड़, ऐसे पहाड़ वीरान जहां सदियों से इंसान नहीं गए, मैं वहां गया, देखा तो एक गार थी, मेरे जी में आया इस गार में जाऊं। कहा मैं गार में गया, बहुत बड़ी गार थी, इतनी कुशादा गार थी कि 1000 बंदा बयक वक्त उसमें जा सके, इतनी कुशादा गार थी। पहाड़ों का बहुत बड़ा सिलसिला था, बहुत वीरान पहाड़ थे जहां इंसानों का आना जाना नहीं, सिर्फ दरिंदे ही दरिंदे। मैं उस गार में गया और कहा अजीब हैरान हुआ, गार के हर पत्थर के ऊपर सूरत फातिहा लिखी हुई थी। किसने लिखी? मुझे हैरत हुई, किसने लिखी? मुझे समझ ना आई ये कैसे लिखी गई। कहा मैं चलता गया, सूरत फातिहा लिखी हुई थी, चलता गया चलता गया चलता गया चलता गया, 1 माह 3 दिन पूरा गार में चलता गया। कौन मानेगा ये किस्सा है या कहानी है? 1 माह 3 दिन। तो कहा जब 1 माह 3 दिन के बाद गार खत्म हुई तो मैंने देखा एक बहुत खूबसूरत शहर है और बहुत खूबसूरत वहां आबशारे हैं, फूल हैं, फल हैं, सब्जे हैं, गुल बहार हैं, बरकतें और रहमतें हैं और पूरा निजाम है वहां। कोई एक इंसान नहीं, कोई जिंदगी नहीं। मैं शहर में फिरता रहा फिरता रहा फिरता रहा। फिर मेरा इरादा हुआ वापस जाऊं। जब वापस जाने लगा तो देखा तो वो गार का दरवाजा बंद हो गया था, मैं रास्ता भूल गया था। अब क्या करूं? परेशान इसी हाल में मेरे दिल में आया सूरत फातिहा पढ़, इसी से दरवाजे खुलेंगे। कहा मैंने सूरत फातिहा पढ़ना शुरू की और दरवाजे को तलाश, गार का वापसी का जगह दरवाजा तलाश करना शुरू किया। बस चंद ही बार मैंने सूरत फातिहा पढ़ी थी, अचानक मेरे सामने दरवाजा आया और मेरे दिल में आवाज आई, जब तू खूबसूरत जिंदगी में जा और जितने हुस्न जमाल में जा और जितनी तुझे नेमतें मिल जाएं, तेरे जब भी दरवाजे बंद हो जाएं सूरत फातिहा पढ़ा कर, ऐसे ही खुल जाया करेंगे। अय्याम 20, आज रात की सआदत है,
آج رات کی برکتیں، آج رات کی نعمتیں، آج رات کا پڑھنا، آج رات کا گڑ گڑانا، آج رات کا بھیکاری بننا، آج رات اللہ کو اپنی طلب دکھانا، تڑپ دکھانا، جذبہ دکھانا، طلب دکھانا، تڑپ دکھانا، جذبہ دکھانا، اس پہ اوپر سے عرشوں سے فیصلے ہوتے تڑپ پہ ہیں، ہوتے تڑپ پہ ہیں۔ ایک ہاتھ میں موبائل ہے اور زبان میں سورۃ فاتحہ ہے، ادھر باتیں ہو رہی ہیں، ادھر خیال ہو رہا ہے۔ اللہ تو تڑپ والے کو دیتا ہے، اللہ تو طلب والے کو دیتا ہے، اللہ تو جذبے والے کو دیتا ہے، اللہ تو شوق والے کو دیتا ہے، جس کی طلب، جس کی تڑپ اور جس کا جذبہ اور جس کا شوق ہو، اللہ تو اس کو دیتا ہے۔ کر لیں فیصلہ، پالیں۔ بہتا سمندر ہے، بہتا دریا ہے، جتنے پانی چلو کے بھرنے ہیں بھر لو۔ بہتا سمندر، بہتا دریا ہے، جتنا بھرنا ہے بھر لو۔ کیا خیال ہے؟ تسبیحانہ تو یہ نفع کے سودے ہی دیتا ہے، اللہ کرے دیتا رہے، اللہ کرے یہ تسبیحانے کا دریا چلتا رہے۔ تسبیحانہ تو یہ نفع کے سودے ہی دیتا ہے۔ خواتین اپنی جگہ پہ بیٹھ کے ہی کر لیں گے جہاں بیٹھی ہیں، جو جگہ میسر ہے وہی برکت ہے، جو موجود ہے وہی مقصود ہے، اسی میں خیر ہے، اسی میں برکت ہے، اسی میں راحت بھی ہے، اسی میں عافیت بھی ہے۔ انشاءاللہ اس میں ہمیشہ خیر و برکت رہے گی، اور اس میں دنیا بھی مانگے، آخرت بھی مانگے، رزق بھی مانگے، صحت بھی مانگے، جتنا وقت میسر ہے کر لیں۔ اگر کسی کی مجبوری سونے کی ہے سو جائے، کچھ ساری رات لے سکتا ہے ساری رات کر لے، کسی نے بعض اوقات صبح جاب کرنی ہے، کام کرنا ہے، ذمہ داری ہے، جتنا وقت میسر ہے کر لے۔ برحال ہے کوئی نفع کا سودا، اور بہت نفع کا سودا ہے، اور بہت نفع کا سودا ہے، بہت نفع کا سودا۔ فضلنی علی کثیر ممن خلق تفصیل۔ کر لیا نا انشاءاللہ عزم ہیں؟ ہاں انشاءاللہ خیر و برکت ہوگی۔ کہتے ہیں ٹائمنگ کیا ہوگی؟ یہی وقت ہے بس، اور کیا ہے؟ پاگل سوال تو نہیں کرتے، عشق تو کود پڑتا ہے بس سمندر میں، وہ عشق کوئی ٹائمنگ پوچھتا ہے؟ عشق ٹائمنگ نہیں پوچھتا، بس سورت ہر دفعہ بسم اللہ پڑھ کے سورت فاتحہ پڑھو بس۔ آج ہمارا کون سا حرف ہے حروف تہجی کا؟ اچھا حروف تہجی کے اس سے پہلے مجھے ایک بات ذرا جواب دیں آپ، حروف تہجی سے پہلے ایک بات کا جواب دے دیں۔ کیا خیال ہے جس عمل کو روز کیا جائے اس کی بعض اوقات عظمت ختم ہو جاتی ہے، ادب ختم ہو جاتا ہے، وقار ختم ہو جاتا ہے، ہیبت ختم ہو جاتی ہے، اور اس کا احساس ختم ہو جاتا ہے۔ یہ میری بات یاد رکھیے گا، جس عمل کو روز کیا جائے، کہیں ایسا تو نہیں اس عمل کا ادب، اس کی عظمت، اس کا وقار، اس کی شان و شوکت اور اس کی دل کے اندر کی ہیبت یہ نہ ختم ہو جائے۔ یہ وہ نقوش ہیں، یہ وہ تعویذ ہیں جو صدیوں سے آزمودہ، یہ وہ ہیں جنہوں نے نصیب بدلے، مقدر بدلے، بخت بدلے، زندگیاں بدلیں، اور لوگوں نے کہا تھا کہ ساری عمر دھکے ہمارا مقدر ہے، انہوں نے ان کو بدل کے رکھ دیا۔ خیال کرنا اس کے ادب سے دور نہ ہو، اس کا ادب باقی رہے، اس کا احترام باقی رہے۔ ہاں ادب احترام باقی رہے، اور اس کے لیے جو ہم یا جلیل ہو یا جمیل ہو، اس کا بھی ادب، اس کی بھی عظمت، تھوڑا وقت پڑھیں
لیکن ادب سے، احترام سے، پوری توجہ سے اور ڈوب کے پورے دھیان کے ساتھ یا جلیلو یا جمیلو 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 یا جلیلو یا جمیلو. آمین. لکھیں آج کا ہمارا حرف شین ہے اور اس میں سب سے پہلے مراد یہ لکھیں، اے اللہ ایام 20 کی سورت فاتحہ کی عرشی فرشی کائنات کی ساری تاثیر جو تیرے خاص خزانے میں ہے وہ عطا فرما، باقی ساری حاجتیں چاہتیں لکھیں. اور جو حضرات پہلی دفعہ آئے ہیں جن کے پچھلے نقش رہ گئے ہیں وہ بھی پر کر سکتے ہیں، اور ہر نقش کو علیحدہ کر کے مٹکے میں ڈالنا ہے اور اپنی حاجت لکھیں. جو دیر سے پہنچے ہیں اور پہلے دن سے وہ نقش نہیں پر کر سکے، اور اس کو ہمیشہ روحانی روشنائی سے اور اس کو ٹکڑا کر کے اس کو علیحدہ کر کے مٹکے میں ڈالنا ہے، مٹکے میں ڈالنا ہے. اور بہت طاقتور ہے، بہت طاقتور ہے. اس کے جاتے ہوئے ہم آپ کو ایک نقش دیں گے یہی، اور ساتھ اس کے پیکج بھی دیں گے. ہمارے احباب نے طے کر لیا ہے اور ماشاءاللہ فیصلہ بھی کر لیا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ پاک قبول کرے. تو یہ عمل الحمدللہ پوری دنیا ہمارے ساتھ ہے اور پوری دنیا نے یہ عمل کیا، اور آپ حضرات پوری دنیا میں جتنے حضرات ہیں وہ اس نقش کو علیحدہ کر کے آٹے میں گوندھ کر کسی دریا، سمندر، نہر اور کسی جھیل میں جہاں مچھلیاں ہوں، پاک پانی ہو، وہاں ڈال دیں. اب ہمارا کشکولی عمل ہے. کشکول کا عمل ہے. ایک چیز بہت اہم ہے، یہ ہمارا تونگری کشکول ہے، اس کے ساتھ گٹھلیاں کبھی ساتھ نہ لے جائیں، خدا نہ خواستہ نقصان نہ ہو جائے. آپ جب عید کے بعد جائیں گے یہ کٹورا اور یہ تھیلی ساتھ لے جائیں. اس کٹورے کو ہمیشہ استعمال کریں، بابرکت کٹورا ہے، اور تھیلی اس میں آپ پیسے رکھیں. اور جو صورت کوثر کے عمل ہیں رمضان میں وہ اسی تھیلی میں کریں اور ساری عمر اسی تھیلی کو استعمال کریں. اور جو تھیلی پہلی آپ کے پاس ہے وہ اپنے گھر استعمال میں رکھیں. گٹھلیاں ساتھ نہ لے جائیں، گٹھلیاں یہاں واپس کر جائیں. اور جو بندہ اس کو 7 دفعہ 24 گھنٹے میں کرے گا، 7 بار 24 گھنٹے میں کرے گا، اور یہ 7 بار صرف تسبیح خانے میں ہے، یہ گھر عمل نہیں ہے، ذہن نشین رکھیے گا، یہ سعادت صرف تسبیح خانے میں ہے.
फरमाया 7 आसमानों के खजाने, 7 जमीनों के खजाने, दौलत के, रिस्क के, रूहानियत के, इज्जत के, इबादत के, उरूज के, कमाल के अल्लाह उसको अता करेगा जो 24 घंटों में 7 बार ये अमल करे। और इस अमल करने में सिर्फ 3 से 4 मिनट लगते हैं। थैली को हाथ पे रखेंगे, उसके बाद कटोरा, और सिर्फ हमने 45 बार पढ़ना है या कादेरो या कादेरो या नाफेओ, पूरी कैफियतों के साथ, अल्लाह के नाम को अल्लाह के ध्यान के साथ, अपने मकासद, अपने मसाइल, अपनी मुश्किलात, अपनी परेशानियां, अपनी नाकामियों का तस्वर करते हुए ये पढ़ेंगे। पढ़ना शुरू करें उंगलियों पे, उसके बाद इस पे फूंक मार के इन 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 जो है गुठलियों पे हाथ दोनों फेर के पूरे बदन पे इनकी बरकत लेंगे और पूरे बदन पे वो हाथ फेरने, या कादिरो या नाफे। गुठलियां कभी भी साथ ना साथ ले जाएं। और आप जहां जहां भी गुठलियां पढ़नी हो, इन्हीं गुठलियों पे तस्बीह खाने में और इसी में पढ़ें, और इसको अपने पास हिफाजत से रखें, इस कटोरे को। ये बहुत बाअदब अमल है, बहुत मुबारक अमल है, बहुत सादतमंद अमल है, बहुत ज्यादा बाबरकत अमल है, सादतमंद अमल है। जैसे कि मैंने अर्ज किया था कि मुखलिसीन का इसरार है कि हम अपने रूहानी तिबी मुशाहदात, तजर्बात, किसी तावीज़ का तजर्बा, कोई नक्श का तजर्बा, कोई दम नहीं लिख सके, और जिन्होंने लिखा है तो अधूरा लिखा है। उन्होंने कहा हम फिर से लिखेंगे, हमारी फिर से तहरीरें जमा हों, तो इसलिए 17 रमज़ान तक का वक्फा मजीद दे दिया है। तो वो हजरात जो अपने कोई तजर्बा, रूहानी मुशाहदा नहीं लिख सकते, लिखवाएं। यहाँ से फार्म मिल रहे हैं, एक फार्म पुर करें, दूसरा, तीसरा, चौथा, कोई कापी। तो इंशाअल्लाह 17 रमज़ान को सारी तहरीरें यहाँ होंगी, और एक मैं ख़ास और ख़ास तोहफा इनायत अता इंशाअल्लाह ताला, बरकतें होंगी। और 14 रमज़ान को चांद गिरहन का अमल होगा, और इंशाअल्लाह ताला 17 रमज़ान को एक ख़ास नक्श, उसमें 5 छोटी इलायचियाँ, आज तक जिसको दिया उसने टेप लगा के अपने पास रखा, रब ने उसको तवंगर किया, और उसी रात दुआए को मैल सुनाई जाएगी और अस्माउल बदरीन का अमल होगा। और रमज़ान की आखिरी अशरे में ताक रातों में बहुत ताकतवर पैकेज, और 27वीं शब जो है ज़बरदस्त रूहानी पैकेज होंगे, और बहुत ज़्यादा खिजरी तावीज़ बरकती अमल है, 4 रंगी तावीज़ का अमल है, सूरत रहमान और नीले धागे का अमल है हर साल की तरह। और जो 27 की रात को निकाह के लिए आना चाहते हैं वो अभी से राब्ता करें। सहरी और इफ्तारी में आप पहले तशरीफ ले जाएं, बाहर का मजमा आ रहा है, पहला हक आपका है, आप पहले से तशरीफ ले जाया करें, ये आपसे दरख्वास्त है। पहले से तबरकात रोज़ाना खोल दी हैं, एक दिन ख़वातीन के लिए, एक दिन मर्दों के लिए। आज का दिन ख़वातीन के लिए था, कल मर्दों के लिए। रोज़ाना 2:30 बजे से लेकर 3:30 बजे तक। हादसात और गुमशुदगी से बचने के लिए अपने बच्चों को खुद महफूज रखें, उनका तहफ़्फ़ुज़ करें और उनको संभालें। तस्बीह खाने में सवाल के दरवाजे ना खोलें,
बहुत एहतियात करें और लंगर की कदरदानी हो, पानी की कदर, बिजली की, पंखे की कदरदानी हो, एहतियात से, और अपनी सफाई का ख्याल रखें। चटाइयों के नीचे कागज, नस्वार, फलां, अदब का मकाम है, बहुत अदब का मकाम है। ऐसा ना हो कि बेअदबी ना हो जाए। और बैतुल खला में जब भी आए एक लोटा बहा के आए, इंशाल्लाह इसी में हमारी खैर है। और या तवाबो या करीम के कुरान के ख़त्म और ये जो हमारी नफिल हैं कुन फायकून और कुरान की तिलावत, सलात व तस्बीह का एहतमाम, नवाफिल का एहतमाम, दुआओं का एहतमाम, इसमें बहुत तवज्जो बढ़ाएं। और इज्तिमाई अमल में अपने आप को पहले से तैयार रखें, इज्तिमाई अमल में अपने आप को पहले से तैयार रखें। ऐसा ना हो कि इज्तिमाई अमल हो, हम यहाँ तस्बीह खाने में भी हों और तस्बीह खाने में भी हमारी तकबीर उला फौत हो जाए और तस्बीह खाने में हमारी अगली सफ ना हो, तो फिर और कब मिलेगी। इसकी कोशिश करें, हम सब इसके मोहताज हैं। तो मुजरिमाना हाजिरी का अमल है, बहुत ताकतवर अमल है, और इसके जो लफ्ज हैं ये जादू, बंदिश, बीमारी, मुश्किलात, परेशानियों और हालात की गर्दिशों का बहुत ताकतवर इलाज है। ये जो लफ्ज हम पढ़ रहे हैं ये लफ्ज बहुत ताकतवर लफ्ज हैं, और इसको तवज्जो से, ध्यान से पढ़ेंगे और अल्लाह को अपनी आजिज़ी दिखाएंगे, अल्लाह को अपनी आजिज़ी दिखाएंगे। अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ कितमीर, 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 अल्लाहुम्मा सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक, अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्तगफिरुल्लाहल अज़ीम, अस्तगफिरुल्लाहल अज़ीम, अस्तगफिरुल्लाहल अज़ीम। ज़लमतु नफ्सी फ़ग़फ़िरली मग़फ़िरतम मिन इंदिक वरहमनी इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम, इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम, इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम। आमीन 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 बिरहमतिक। सवाल जवाब की नशिस्त में एक दरख्वास्त है। बाज़ औक़ात बाहर से आने वाले हजरात मुकीमीन से कार्ड ले लेते हैं और कार्ड दिखाकर सवाल करते हैं। ऐसा न करें, यहाँ के रहने वालों का हक न मारें। जो यहाँ 24 घंटे बिस्तर लगा के बैठे हैं, मैं उनका बहुत ख्याल रख रहा हूँ, उनका बहुत एहसास कर रहा हूँ और उनसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत है। तो जो हजरात यहाँ हैं, माशाअल्लाह, बाहर से आने वाले भी हमारे मेहमान हैं, जो यहाँ हर वक्त बैठे हैं, उनका हक ज़्यादा है। तो बाज़ औक़ात उनसे कार्ड लेकर और कार्ड दिखा के सवाल करते हैं, तो अपने कार्ड की खुद हिफाजत करें, कहीं कार्ड की खयानत ना हो जाए। कार्ड भी अमानत मांगता है, कहीं कार्ड की खयानत ना हो जाए, कहीं कार्ड की खयानत ना हो जाए। जी, सवाल किसी का?
معاشی تنگی کی وجہ سے میرے بڑے بیٹے کا 2 دفعہ رشتہ ٹوٹ چکا ہے 2 دفعہ رشتہ ٹوٹ چکا ہے ایک بیٹی کا رشتہ ٹوٹ چکا ہے معاشی بحالی کے لیے ذاتی کاروبار کے لیے وظیفہ ہے کہتے ہیں معاشی تنگ دستی کی وجہ سے ایک دفعہ بیٹی کا ایک دفعہ بیٹے کا رشتہ ٹوٹ چکا ہے بیٹے کا 2 دفعہ رشتہ ٹوٹ چکا ہے تو معاشی تنگی کو دور کرنے کے لیے اور معاشی خوشحالی کے لیے کوئی وظیفہ بتائیں سخیوں کی محفل ہے سخی بیٹھے ہیں کہتے ہیں جواب نمبر 1 وہ کہتے ہیں آیت کریمہ 1.25 لاکھ دفعہ گھر میں پڑھائیں آیت کریمہ 1.25 لاکھ دفعہ کیا کریں آیت کریمہ 1.25 لاکھ دفعہ گھر میں پڑھائیں جواب نمبر 1 جواب نمبر 2 سورۃ قریش ہر کھانے کے بعد 3 بار اور اس کے علاوہ تو روزانہ 101 بار صبح شام پڑھیں اور جواب نمبر 3 کہتے ہیں سورۃ کوثر 1 تسبیح ظہر کی نماز کے بعد پڑھیں جواب نمبر 4 رزق والا درود شریف اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک و صلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات 1.25 لاکھ دفعہ کریں اگلا جواب وضو کی دعا کثرت سے پڑھیں رزق کھل جائے گا اگلا جواب اگلا جواب یہ ہے کہ جو بھی آمدنی ہے اس کا 2.5% نکالیں رزق وسیع سے وسیع تر ہو جائے گا سورۃ رحمان پڑھیں 125 بار رزق کے دروازے کھولیں گے قریب آ جائیں آواز اونچا بولیں ادھر شور ہے بہت زیادہ فجر کی نماز کے بعد اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء بغیر حساب 70 مرتبہ پڑھیں کس کے درمیان صبح کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان میں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ ہاں جی 2 انمول خزانہ کثرت سے پڑھیں اور صدقہ دیں ہاں جی بتائیں سورۃ واقعہ پڑھیں جی کیا کہتے ہیں ہاں یا لطیف ہو یا ودود ہو کثرت سے پڑھیں سورۃ مزمل 11 دفعہ پڑھیں جی ہاں گھر میں داخل ہونے کے لیے سلام اور سورت اور اخلاص وہ پڑھیں جی اگلا سوال ہمارے ایک جاننے والے ہیں 11 سال سے بیمار ہیں ان میں سر میں ایسا ہے کہ سر پھٹنے لگ جاتا ہے سارے ٹیسٹ کرائے ٹیسٹوں میں کچھ نہیں آیا صبح کے وقت گہری سانس لیں ہاں 13 بار صبح کے وقت گہری سانس کا عمل کرایا جاتا ہے ذہنی اور جسمانی طور پہ فائدے مند ہے لا یصدعون عنہا ولا ینزفون ہیں
لا یصدعون ولا ینزفون، یہی ہے نا، لا یصدعون عنہا ولا ینزفون، یہی ہے. تو یہ کتنی دفعہ؟ 7 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھے. جی انشاءاللہ. کہتے ہیں کہ سارے دعا کیا کریں کہ اللہ پاک ہر رات کو 10 کروڑ بندوں کو خلاصی دیتے ہیں، 10 لاکھ بندوں کو خلاصی دیتے ہیں ہر رمضان کی رات میں. تو یہ 10 لاکھ بندے جو ہیں یہ 30 میں کتنے بنے؟ 1 کروڑ. کیسے 1 کروڑ 20 لاکھ بنے؟ 10 لاکھ اگر ہر رات میں ہیں 3 کروڑ بنے. تو یہ کہتے ہیں کہ ہم دعا یہ کریں کہ یا اللہ کلمہ پڑھنے والے جتنے ہیں اللہ جہنم کو ان سب سے کیا کر دے؟ خالی کر دے. یہ کہتے ہیں یہ دعا کریں، لیکن میں چاہتا ہوں یہ دعا کریں اللہ کلمہ نہ پڑھنے والوں کے لیے بھی جہنم خالی کر دے. کیونکہ اللہ نے کہا ہے وقودھا الناس والحجارہ، جہنم میں 2 چیزیں جلیں گی، پتھر اور انسان. اللہ پتھروں کو کافی کر دے، پتھری کوئلے کو کافی کر دے. ہمارے بٹھوں میں یا بٹھیوں میں پتھری کوئلے نہیں جلتے. اللہ تو قادر ہے، تو ان کو کلمہ دے دے، ان کو ہدایت دے دے، اللہ ان کو ایمان دے دے. ہمارے دل میں غیر مسلم کے لیے بھی خیر خواہی کا جذبہ ہو، تو انشاءاللہ ہم ان کے لیے بھی دعائیں مانگیں گے. اور سوال کسی کا؟ کہتے ہیں آپ نے بلیوں کا لنگر بتایا. ایک بلہ ہے آ کے سب کو مارتا ہے، کہیں کو زخمی کر دیتا ہے، کہیں کو معذور کر دیتا ہے، اور سب کو مارتا ہے اور خود کھا جاتا ہے. نیلی اس کی آنکھیں ہیں، کیا کیا جائے؟ اس کا احترام کیا جائے. وہ بھی تو بلہ ہے، بلی بلہ ایک ہی چیز ہے. اس کو بھی کھلاؤ، اس کو بھی کھلاؤ. میں نے اس کی ترکیب یہ کی ہے کیونکہ میں بچپن سے 55 تک یہ کر رہا ہوں، میرے پاس اس کا تجربہ ہے. آپ 2 جگہ لنگر رکھیں، ایک اکیلا ظالم کے لیے، ایک مظلوم کے لیے، اس کو بھی دیں. 2 جگہ لنگر رکھ لیں اور ذرا وقفے سے رکھ دیں، بڑا فائدہ ہوتا ہے اس سے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنا من پتا مار لیتا ہے، وہیں ان کو وہاں کھانے دیتا ہے. جی سوال؟ جی کہتے ہیں کہ بچے ہیں جب اٹھتے ہیں صبح تو ان کو جھٹکے لگتے ہیں، دورہ پڑتا ہے، تو ان کے لیے کوئی علاج بتا دیں، کوئی وظیفہ بتا دیں. پہلے تو میں بتا دوں، رات سوتے ہوئے افحسبتم اور آذان 7 بار ان کے کانوں میں دم کر کے سویا کریں، سلایا کریں. ان کے سینے پہ پہلا کلمہ لکھ دیا کریں، ماتھے پہ کہف لکھ دیا کریں. ایک دوسرا جو ہے، ان بچوں کے پیٹ کے کیڑوں کا علاج کریں. پیٹ کے جو کیڑے ہوتے ہیں اس کی جو دوائی ہے وہ استعمال کرا دیں، بچے ٹھیک ہوں گے. آپ کا تجربہ بولا کریں، جو دل میں ہے امانت ہے بتایا کریں. کوئی صدقہ جاریہ آپ کا، کوئی چیز ایسی آپ کی جو کسی کو نفع دے دے اور آپ کا کام بن جائے، اس کو بتایا کریں.
असहाब कहफ के नाम पढ़ के सोया करें। एक जवाब, हाँ जी, कहते हैं अल्लाहुम्मा बिस्मिका कहफ की तमीर पढ़ के सो जाएं। सुबह उठ के बैठी वाला अमल, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम 11 बार पढ़ें, दम करें। सूरत इखलास, फलक, नास तीनों कुल 3-3 बार दम करके बदन पे फेर दें। और सवाल, सूरत इखलास वाला अमल दाएं तरफ 3, बाएं तरफ 3, ऊपर 3। जी जी, क्या होता है वो? इसका बेहतरीन इलाज आंवला, खजूर, किशमिश, बादाम, छोटी इलायची और दूध का शेक जो मैं बताता हूं, सुबह उसका नाश्ता कराएं। किसी किस्म की कमजोरी, असाबी, पट्ठों की, दिमाग की, तरतीब मैं बता देता हूं। 3 आंवले, 3 खजूरें गुठलियां निकाल लें, भिगो दें, 3 छोटी इलायची, 11 बादामों की गिरियां और 11 किशमिश रात को 1 कप पानी में भिगो दें। सुबह खूब शेक करें, खूब, और शेक करने के बाद इसको दूध में मिला के, सर्दी है तो गर्म कर लें, मीठा डालना है ठीक, वरना खुद मीठा है, मीठे की ज़रूरत नहीं, और गर्मी है तो जो है इसको ताज़ा घोंट घोंट पिए। ज़बरदस्त चीज़ है, चंद दिन चंद हफ्ते। जी मैं अपनी तस्बीहात करता हूँ, 3-4 दिन के बाद मुझे पता नहीं क्या होता है, छोड़नी पड़ती है। हाँ जी, कहते हैं अमल में इस्तिकामत नहीं है। तस्बीहात करता हूं, छूट जाती हैं। अमल में इस्तिकामत का अमल बताएं। अमल में या मुकल्लिबल कलूब सब्बित कल्बी अला दीनी, या कवियो या कादिरो या मुक्तदिरो, ये पढ़ें। नमाज शुरू करने से पहले एक बार, नमाज शुरू करने से पहले एक बार सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन। अमल शुरू करने से पहले, अमल शुरू करने से पहले सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन ताक तादाद में पढ़ के अपने ऊपर दम करें। हाँ, रब्बना तकब्बल मिन्ना हर अमल के बाद पढ़ेंगे। अमल की हमेशा तौफीक मिलेगी 3 बार, रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम पढ़ना भी अमल को तकवीयत देता है। जी सवाल, मैं कहते हैं मैं सारे मामूलात भी करता हूं। घर में बहुत लड़ाई हो रही है, घर की लड़ाई का हल बताएं। आप अपनी जगह पे तशरीफ रखें, घर की लड़ाई का हल बताएं। ताले वाला अमल, तलिस्मात में ताले वाला अमल एक वो करें। और जी, एक ताले वाला अमल करें। और वल्लज़ीना आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, सारा दिन खुला पढ़ें, बहुत पढ़ें। और घर में दाखिल होते हुए सलाम कुल हुवल्लाह पढ़ें। बैतुल खुला की खला की दुआ पढ़ें और ज्यादा पढ़ें। वल्लाहु अशद्दु बासन व अशद्दु तनकीला बहुत पढ़ें।
ابکری کا ہاں ابکری کا شہد گھر میں سارے چاٹیں. ہاں جی. آیت الکرسی ایک دفعہ پڑھیں. ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم کو کھلا پڑھیں، زیادہ پڑھیں، زیادہ دہرائیں. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ کثرت سے پڑھیں. اور سورۃ بقرہ ریکارڈنگ گھر میں لگائیں. جی بھائی کا ویزا آیا، 2 دفعہ ویزا چلا گیا، اس کے میڈیکل میں داغ آ جاتا ہے، میڈیکل رپورٹ اس کی صحیح نہیں ہے، میڈیکل رپورٹ ٹھیک ہو جائے، عمل بتائیں. 8 تسبیحاں اول آخر 8 دفعہ درود شریف بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں. چند دن چند ہفتے. حامیم لا ینصرون کثرت سے پڑھیں. میڈیکل کا کیس کلیئر ہوگا. ہاں یا رب موسیٰ یا رب کلیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کثرت سے پڑھیں. جی کارڈ دکھاؤ. ٹھیک ہے لے لو. جی کارڈ کہاں ہے؟ لے لیں پھر. ہاں جی اللہ ربی لا شریک لہ. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. ہاں جی وہ کہتے ہیں ناممکن کام کے لیے بہت لاجواب ہے. اللہ ربی لا شریک لہ 874 مرتبہ 890 دن تک اول آخر درود پاک کے ساتھ پڑھیں. ویزے کا مسئلہ حل ہو گیا تھا ناممکن کاموں کے لیے. اور تجربہ بتا. جی جی کہتے ہیں کالا یرکان ہے مجھے اس کا ٹوٹکا بتائیں. کارڈ کہاں ہے؟ کارڈ نہیں لیا، کارڈ لے لو. ہاں جی بتائیں جی کارڈ کہاں ہے؟ آپ کا اپنا ہے؟ جی رزق کے دروازے بند ہو گئے ہیں، مشکلات بہت زیادہ ہیں. بولیں جی سورۃ والضحیٰ والا عمل کریں. اللہ اکبر. ہر کاف میں 9 بار یا کریم پڑھیں. یا مسبب الاسباب سبب لی الخیر پڑھیں. اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک. جی ہاں جی دل کے وال بند ہیں اس کے لیے بتائیں. یا باعثو یا نورو دل پہ ہاتھ رکھ کے 11 بار پڑھیں. اور جی بولیں. سورۃ علم نشرہ کثرت سے پڑھیں. یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ امرود کھائیں اور اس کا جوس پئیں. امرود بہت زیادہ کھائیں. السی کا تیل اپنے سامنے نکلوائیں پھر استعمال کریں. جی آپ کا سوال. گردہ بیٹی کا ایک گردہ سکڑا ہوا ہے، دوسرا بیوی کا گردہ سکڑا ہوا ہے اور دوسرا بھی متاثر ہے، تو اس کا کوئی حل بتائیں. 3 انجیر رات کو بھگو دیں، صبح اٹھ کے کھائیں. وہ پانی بھی تھوڑا سا ساتھ پی لیں. خربوزے کا شیک استعمال کریں، چھلکا بیج سمیت.
کس پہ؟ ہاں، پلیٹ پہ علم نشرہ لکھیں زعفران یا زردے کے رنگ سے، 21 دن پلائیں۔ آیات شفا جو قرآن پاک میں ہیں وہ پڑھیں۔ اللہ مبارک کرے، انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی۔ سورۃ فاتحہ پڑھیں، موقع ہے بہترین، سعادت کا، برکت کا، رحمت کا موقع ہے، اور یہ خیر کے موقع روز نہیں ملتے، ملے ہیں تو انشاءاللہ ان موقعوں سے فائدہ اٹھائیں۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔